بسم الله الرحمن الرحيم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. آج موسم کی شدید زحمتوں کے باوجود آپ نے بڑے حسن اہتمام و انتظام کا مظاہرہ کیا اور عزا خانے سے چلے عزا خانے تک پہنچے. گویا ایک فریضہ تھا جس کو آپ نے بحسن و خوبی انجام دیا. ظاہر ہے کہ یہ کام آپ ہی کر سکتے تھے, آپ ہی کا حق تھا کہ ان زحمتوں کے باوجود آپ یہ فاصلہ طے کرتے. آپ نے زحمت کی, کسی نے دعائیں دیں, آپ نے تکلیفیں اٹھائیں, کسی نے دامن پھیلا دیا ہوگا بارگاہ رب العزت. پروردگار میرے بچے کے ماتمدار آ رہے ہیں. بہرحال اب بجز خاک اڑانے کے اور کیا ہے. چہلوم بھی ہو گیا, معلوم نہیں پھر زندگی فرصت دے کہ نہ دے, معلوم نہیں وقت ساتھ دے کہ نہ دے. اب آئندہ سال ہی دیکھا جائے گا. اب تک تو خدمت ہوئی اور خدمت کی حق ادا نہ ہو سکا اگرچہ خدمت کی ہے, لیکن چہلم کی اس مجلس کے بعد بس یہی ہے کہ اگر جیتے بچے تو پھر آئندہ سال ان مہمانوں کو بلایا جائے گا اور رخصت کیا جائے گا. بہرحال امام بارگاہ کی طرف سے, حاضرین کی طرف سے, سامعین کی طرف سے جہاں جہاں آواز جا رہی ہے ان سب کی طرف سے مولا کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ مولا سدھارو, مولا خدا حافظ, مولا ہم سے حق ادا نہ ہو سکا, مولا ہم سے خدمت پوری نہ ہو سکی. 40 دن اور اس طرح سے گزر گئے. خدا حافظ, آپ جائیں. خدا حافظ علی اکبر, خدا حافظ آن و محمد, خدا حافظ قاسم ابن حسن, خدا حافظ ام رباب کے لال علی اصغر. تڑپتا ہے دل, دکھتا ہے دل ایک تصور سے, اور تصور یہ ہے کہ جب کوئی سفر کو جاتا ہے تو تمام سفر بھر یہی دھن رہتی ہے
کہ گھر کب جاؤں گا، وطن کب جاؤں گا، اور جب آنے لگتا ہے تو خوشی خوشی آتا ہے کہ اب وطن آئے، اب وطن آیا. رسول 10 برس کے بعد جب مکہ آئے تو بے اختیار ناقے ہی پر شکر کا سجدہ ادا کیا، آنکھوں میں آنسو آ گئے. امیر المومنین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، خدا آپ کی آنکھوں پر نہ رلائے، یہ تو خوشی کا وقت ہے. ارشاد فرمایا، نہیں، مجھے رونا اس بات پر آیا کہ بڑی غربت کے عالم میں نکلا تھا، آج اس عالم میں آیا ہوں کہ 12,000 تلواریں میرے ساتھ کھینچی ہوئی ہیں، لشکر لے کے آیا ہوں، عسکر لے کے آیا ہوں، اپنے ساتھ مسلح فوج لے کے آیا ہوں. نکالا تھا ان لوگوں نے یہ سمجھ کے کہ ہم کو ذلیل کیا جائے گا، میں عزتوں کو لے کے آیا ہوں. بڑے خوش تھے رسول مکہ کی واپسی پر. ہر مسافر جب وطن کو آتا ہے تو چین محسوس کرتا ہے، آرام محسوس کرتا ہے. میں صرف آپ کو جو یہاں زحمت دیتا ہوں آج، وہ صرف ایک جملہ پوچھنے کے لیے کہ کیا گزری ہوگی ان مسافروں پر جب آ کے گھر کو دیکھا ہوگا، جب گھر کو دیکھا ہوگا، علی اکبر کے کمرے کو دیکھا ہوگا، علی اصغر کے چولہے کو دیکھا ہوگا، قاسم ابن حسین کے اطاق کو دیکھا ہوگا. ہائے وہ گھر کی ویرانی، خدا کسی مسافر کو اس طرح وطن واپس نہ لائے. اب وطن میں آئیں زینب تو حجروں کی طرف نہیں دیکھا، نہ صدر تالان کی طرف دیکھا، نہ بھائی کے کمرے کی طرف دیکھا، بس سیدھے آگے بال کھول کے صحن میں بیٹھ گئی اور آگے آواز دی، بھائی بغیر آپ کے یہ گھر دل نہیں. روز عاشور، روز عاشور شام غریباں منانے والے، روز عاشور شام غریباں منانے والے آج شام وطن منا رہے ہیں. یہ وطن کی شام کیسی ہوگی، اور کس طرح سے بیویوں نے اپنے رہنے کے مقامات کو دیکھا ہوگا. آفتاب ڈوبا، رات ہوئی، عابد بیمار کی خدمت میں کنیز نے جا کے کہا، ثانیہ زہرا یاد کر رہی ہے. عابد بیمار پہنچے، عرض کیا پھوپھی اماں کیوں بلایا؟ ارشاد فرمایا، بیٹا پھر بھی اس لیے زحمت تھی کہ صبح کو جب روزے پہ گئی تھی جب کے تو سارا قافلہ ساتھ تھا، بچے ساتھ تھے، بیبیاں ساتھ تھی، مدینے والے بھی ساتھ ہو گئے تھے، بنی ہاشم بھی ساتھ ہو گئے تھے. بیٹا اگر اجازت دو تو رات کے اندھیرے میں ذرا ماں کی قبر پہ جا کے آ جاؤں، اگر اجازت دو تو ذرا جنت البقیع میں جا کے آ جاؤں، اور کیا پھوپھی اماں ضرور جائیے. تو ارشاد فرمایا، بیٹا اکیلے جاؤں گی، کسی کو نہیں لے جاؤں گی، ماں سے بہت کچھ کہنا ہے. جیسا
جمعہ کے صبح کو نشتر پارک میں کہہ رہا تھا اس طرح سے ناکا چلا کہ ایک کنیز کو ساتھ لیا سیدھے جنت البقیع کے قبرستان میں گئی, دور سے ماں کی لہج نظر آئی, علی کی بیٹی ناکے سے گر پڑی اور چلتے ہوئے نہیں بلکہ گھٹنوں کے بل آہستہ آہستہ حرکت کرتے ہوئے ماں کی لہج کے پاس آئی اور ایک مرتبہ قبر پہ رخسار رکھ کے کہا اما زینب آ گئی, اما زینب آ گئی, اور اما میں نے کسی سے نہیں کہا, اب آپ سے کہتی ہوں اما, اما میرے بازوؤں کو تو دیکھ لو, اما میرے پیٹھ پر دروں کے نشان دیکھو, اما ہم تو در بدر ملایا گھبرائے گی بھیا تمہیں گھر جا کہ کہاں پائیں گی زینب, گھبرا کیسا یہ بھرا گھر ہوا برباد الہی کیا اب اس کو نابا کبھی پائیں گی گھبرا گھر جا کے کسے دیکھے گی قاسم ہے نباس اکبر سے بھی ہے اپنے علی اصغر کو کہاں پائیں گی زینب گھبرائیں گی زینب پوچھے جو سب لوگ کے بازو پہ ہوا کیا یہ نیل ہے کیسا کس کس کو دکھلائیں گی زینب گھبرائیں گی
हट जाएगा बस देखते ही घर को कलेजा याद आओगे भैया दिल तो कहाँ पाएंगी जनों घबराएंगी जनों बेपरदा हुई कैद भी काहर और मौत नाई क्या जानिए क्या क्या भी दुख पाएगी जनों घबरा